نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو دلی مقاصد کو پورا فرمائیں اللہ پاک آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں آج ہم بات کریں گے خواب میں اسلحہ اور ہتھیار کو دیکھنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب میں اسلحہ دیکھنا اسلحہ اپنے پاس دیکھنا اسلحے سے مارنا وغیرہ اس کے علاوہ اسی سے ریلیٹڈ اور بھی کئی صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں ان تعبیروں کو اس ویڈیو میں بیان کیا جائے گا تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع کو خواب میں اسلحہ دیکھنا دشمن پر قوت اور غلبہ پانے اور بیماریوں سے دفاع کرنے کی علامت ہے خواب میں اسلحہ اپنے پاس دیکھنا گاؤں شہر یا علاقے میں عہدہ حاصل ہونے کی علامت ہے خواب میں اسلحہ چھن جانا سلطنت اور قوم کی علامت ہے خواب میں اسلحہ یا ہتھیار اتارنا امن و چین پانے آرام و راحت حاصل ہونے کی علامت ہے خواب میں ہتھیار پہننا اگر بلا وجہ پہنے بغیر کسی ضرورت کے بغیر کسی وجہ کے خواب میں ہتھیار پہنتا ہے تو بدنام ہونے کی اور اگر ضرورت سے پہنے تو عزت اور بزرگی حاصل ہونے کی علامت ہے خواب میں ہتھیار ڈال دینا ذلیل بے عزت اور بدنامی ناکامی اور تنگ دستی کی علامت ہے اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک بھی کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین